बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, एक अहम तरीन और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और बड़ी ख़बर यह है कि सिंध हुकूमत पीपल्स पार्टी की जानिब से आसिफ ज़रदारी की जानिब से सूबा बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ एक इंतहाई खौफनाक साजिश का इंकशाफ हुआ है और इसके ताने बाने जो हैं वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी, आसिफ अली ज़रदारी, मुराद अली शाह और सिंध हुकूमत के इर्द गिर्द घूमते हैं। एक बहुत बड़ा सवालिया निशान जो है वो पैदा हो गया है कि ऐसे मौके के ऊपर जबकि बलूचिस्तान एक इंतहाई अहम सूबा है, ग्वादर का मनसूबा वहाँ पर पाया तकमील को पहुँच रहा है। वफाकी हुकूमत जो है वो बलोचों के जो माजी के जो हकूक़ जिस तरह से उन्हें नहीं दिए गए वहाँ पर काम करवाना चाहती है, उनके हकूक़ पूरे करना चाहती है, लेकिन उसके रास्ते में जो है वो सिंध हुकूमत गुज़श्ता कई बरसों से रुकावट बने हुए है। इस हवाले से जो बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान है, जो अहम तरीन शख्सियत है वहाँ की, उन्होंने कुछ इंतहाई चशमकुशा इंकशाफात किए हैं। ये इंकशाफात इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। आपको तमाम तर तफसीलात हम बताएंगे कि कैसे 2018 से लेकर 2013 तक जो है वो सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, फिर 2013 से 2018 तक एक मरतबा फिर रही और अब भी सिंध के अंदर जो है वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और किस तरह से बलूचिस्तान के हकूक़ को जो है वो सिंध हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है वो पामाल करती रही है और आसिफ ज़रदारी की कैसे बड़ी अदालत में तलबी हुई है, इस हवाले से भी अहम तरीन मामला जो है वो आपके सामने रखेंगे। पहले चलते हैं ख़बर के हिस्से की तरफ कि क्या है वो खौफनाक मनसूबा बलूचिस्तान को बंजर करने के हवाले से कि बलूचिस्तान वो सूबा जहाँ पर ग्वादर का मनसूबा जो है वो लगा हुआ है। पीएम अभी हाल ही में वहाँ से होकर आए हैं और अहम तरीन कुछ मामलात पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत, पूरी पाकिस्तानी कौम वहाँ पर सर अंजाम देना चाहती है। बलूचिस्तान का पाकिस्तान का मुस्तकबिल है ग्वादर और बलूचिस्तान के हवाले से इस किस्म की ये जो साजिश है पीपल्स पार्टी की जानिब से सामने आना, ये इंतहाई खौफनाक है, अफसोसनाक है, इसको बिल्कुल देखा जाना चाहिए। और मामला जनाब ये है कि साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी जो ख़ुद को एक बलोच सरदार भी कहते हैं और अपने दौरे सदारत था जब उनका, उस वक्त वो मुसलसल ये दावा भी करते रहे और ये कहते भी रहे कि जनाब हमने बलोचियों को बेशुमार हकूक़ दिए हैं और हमने उन्हें आइनी पैकेज दिया है। लेकिन आज कुछ अहम तरीन इंकशाफात किए हैं जो बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान हैं लियाकत शाहवानी, उनकी जानिब से जनाब ये जो अहम तरीन इंकशाफात हैं, ये जो मनसूबा है पीपल्स पार्टी का, ये सामने आया है। मामला कुछ यूँ है कि आपके जहन में होगा, आपको याद होगा कि सिंध हुकूमत की जानिब से पंजाब के ऊपर और वफाक के ऊपर इस किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए थे कि पानी की तकसीम का जो फार्मूला है उसके ऊपर अमल नहीं हो रहा और सिंध का पानी जो है वो चोरी हो रहा है, सिंध को पानी फराहम नहीं किया जा रहा, जिसके ऊपर पंजाब हुकूमत ने जो है वो इन तमाम इल्ज़ामात को रद्द किया था। इमरान खान ने 2-3 मीटिंग्स भी बुलाई थी, पीएम पाकिस्तान ने, इरसा का भी मौक़िफ़ इस हवाले से सामने आया था और फिर वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का बयान भी आया था कि ये पानी चोरी के अंदर सिंध हुकूमत खुद मुलव्वस है और जो बड़े बड़े सरदार हैं, बड़े बड़े जो उनके वज़रा हैं, वहाँ तक तो जो है वो पानी चला जाता है, लेकिन आम जो गरीब गुरबा किसान हैं उनकी जो ज़मीनें हैं वहाँ तक पानी नहीं जाता। लेकिन अब एक इंतहाई अहम और खौफनाक जो है वो मामला सामने आया है। वो मामला ये है कि लियाकत शाहवानी ने यह कहा है कि पीपल्स पार्टी की जो सिंध हुकूमत है उसने बलूचिस्तान को बंजर करने का मंसूबा बनाया हुआ है और ख़ास तौर पर जो ग्रीन एरिया है नसीराबाद का, बलूचिस्तान का, वो और जो दीगर उससे मुल्का इलाके हैं वहाँ का जो पानी है वो सिंध हुकूमत की जानिब से चोरी किया जा रहा है। जी बिल्कुल, और इस मनसूबे पर अमल जो है वो गुज़श्ता 11 बरसों से हो रहा है। जो तफसीलात हैं वो हम आपके सामने रखते हैं। मामला कुछ यूँ है कि जो तर्जुमान है लियाकत शाहवानी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने जो है वो सिंध हुकूमत पर पानी चोरी का इल्ज़ाम आयद करते हुए ये धमकी भी दी कि अगर सिंध हुकूमत की हटदर्मी बरकरार रही तो मजबूरन हब डैम से पानी रोकना पड़ेगा। हब डैम से पानी जो है वो कराची में आता है, सिंध की तरफ आता है, उसको रोकने की उन्होंने धमकी दी है। मामला ये है, प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की, उन्होंने कहा कि जो है वो बलूचिस्तान जो है वो सी पैक का मरकज़ है और कल वज़ीर-ए-आज़म ने भी इस बात का ऐलान किया है, सोच का इज़हार किया है कि नाराज़ लोगों से बात की जाएगी और हम इस सोच को सराहते हैं और 3 साल में बड़े बड़े प्रोजेक्ट का मौजूदा हुकूमत ने ऐलान किया है। लेकिन उन्होंने कहा कि उम्मीद है अब बलूचिस्तान नज़रअंदाज नहीं होगा। लेकिन उन्होंने फिर इस बात की तरफ इशारा किया कि बलूचिस्तान हुकूमत को वफाक से नहीं, बलूचिस्तान हुकूमत को सिंध हुकूमत से मसला है। अब देखिए सिंध हुकूमत कैसे पंजाब पे और वफाक पे इल्ज़ाम तराशी करती है, लेकिन जो छोटा सूबा है बलूचिस्तान, उसके हकूक़ को सिंध हुकूमत कैसे पामाल कर रही है। उन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत बलूचिस्तान की ज़मीन को बंजर करने पर तली हुई है।
بنجر کرنے پر تلی ہوئی ہے، اور بلوچستان کا 1991 میں ارسا کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا۔ گزشتہ 20 سال میں سندھ نے ہمارے حصے کا پانی کبھی نہیں دیا، اور اس میں خاص طور پہ یہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے 11 برس ہیں، اس میں خاص طور پہ معاف کیجیے گا، پاکستان پیپلز پارٹی کے 13 برس ہیں، جو میں نے شاید پہلے بھی 11 کہا، 2008 سے لے کے 2021 تک، اس میں خصوصاً منصوبے کے تحت جو ہے وہ پانی پورا نہیں دیا گیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ جو ترجمان ہے بلوچستان حکومت کے، انہوں نے کہا کہ ارسا کے ساتھ بلوچستان کا 10,900 کیوسک پانی کا معاہدہ ہے، اور معاہدے کے برعکس بلوچستان کو صرف 7,000 کیوسک پانی جو ہے وہ دیا جا رہا ہے، اور مجموعی طور پر 2 ماہ میں بلوچستان کا، گزشتہ 2 ماہ میں بلوچستان کا جو 42% حق ہے وہ سندھ نے مارا ہے، کیونکہ وہاں سے پانی آگے ٹرانسفر ہوتا ہے اور سندھ جو ہے وہ اس پانی کو روک لیتا ہے، کیونکہ یہ جو جس طرح سندھ کی ڈیپینڈنسی پنجاب کے اوپر ہے، اسی طرح سے پھر وہاں سے بلوچستان کی ڈیپینڈنسی جو ہے وہ سندھ کے اوپر ہے، اور آج واضح طور پر انہوں نے کہا ہے کہ سندھ جو ہے ان کے حصے کا پانی روک رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت کی طرف سے ہمیں بلوچستان کو 42% پانی کی شارٹ فال کا سامنا ہے، اور بلوچستان کو 10,981 کیوسک پانی کی اس وقت ضرورت ہے، اور بلوچستان کو پانی مہیا کرنے کی ذمہ داری سندھ کی ہے، لیکن مراد علی شاہ نے انکار کر دیا ہے کہ پانی بلوچستان کو مہیا نہیں کیا جائے گا۔ یہ بہت بڑی خبر ہے اور یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ سندھ حکومت نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے فون تک جو ہیں وہ نہیں سنے جاتے، اور پھر انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت کی جانب سے ہماری شکایتوں کو مسترد کر دیا جاتا ہے۔ ہم وابطہ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ اس معاملے میں ہماری مدد کرے کہ سندھ حکومت جہاں ایک طرف جمہوریت کا، جہاں ایک طرف وہ وفاقیت کا دعویٰ کرتی ہے، ان کی جانب سے گزشتہ 20 برسوں سے جو ہے وہ بلوچستان کے حق پر ڈاکہ مارا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا، دھمکی انہوں نے دی کہ اگر سندھ حکومت کی یہ ہٹ درمی برقرار رہی تو مجبوراً ہب ڈیم سے پانی روکنا پڑے گا۔ ہمیں 500 کیوسک پانی توسا بیراج پنجاب سے ملتا ہے۔ بلوچستان میں پینے کے پانی کی قلت کا بھی سامنا ہے۔ سندھ حکومت جو ہے وہ بلوچستان کا پانی روک رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت ارسا معاہدے کے تحت بلوچستان کو پانی مہیا کرے، اور اس سال بلوچستان کی زراعت کو 77 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے، جس کی ذمہ دار صرف اور صرف سندھ حکومت ہے۔ دوسری جانب ایک اور اہم ترین اور بڑی خبر ہے، وہ بڑی خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اسلام آباد کی عدالت نے آصف زرداری کی غیر موجودگی میں ضمانت دینے کی جو ان کی درخواست ہے وہ مسترد کر دی ہے۔ تفصیلات کچھ یوں ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین اور سابق صدر آصف زرداری کی درخواست ضمانت کی سماعت کرتے ہوئے ان کی غیر موجودگی میں ضمانت دینے کی درخواست تھی، جو ان کی استدعا تھی، وہ مسترد کر دی ہے، اور عدالت میں آصف علی زرداری کی حاضری سے استثناء کی درخواست بھی دائر کی گئی۔ درخواست میں یہ استدعا کی گئی کہ نیو یارک میں آصف علی زرداری کی مبینہ پراپرٹی کی نیب تحقیقات جو کر رہی ہے اس میں انہیں ضمانت دی جائے، جو کل میں نے آپ کے سامنے ویڈیو پیش کی تھی۔ وہاں سے یہ ظاہر ہو رہا ہے آج کی اس خبر سے کہ خطرہ پیدا ہو گیا پاکستان پیپلز پارٹی کو، جس کی طرف ہم نے کل اشارہ کیا تھا۔ عدالت نے پوچھا کہ آصف زرداری کی غیر موجودگی میں کیسے ضمانت قبل از گرفتاری دی جا سکتی ہے؟ یہ تو پھر ایک قسم کی جو ہے وہ ایک روایت بن جائے گی کہ لوگوں کی غیر موجودگی میں ان کی ضمانت دی جائے۔ آصف زرداری کے وکیل فاروق ایچ نائک نے پھر کہا کہ 2 دن کا وقت دیں، آصف زرداری عدالت میں پیش ہو جائیں گے۔ عدالت نے آصف زرداری کی غیر موجودگی میں ضمانت دینے کی جو استدعا تھی، جو درخواست تھی، وہ انہوں نے مسترد کر دی، اور واضح طور پر انہوں نے کہا کہ ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے ملزم کی حاضری جو ہے وہ ضروری ہے، اور یوں انہیں ضمانت قبل از گرفتاری جو ہے وہ نہیں مل سکی۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر فاروق ایچ نائک نے جب عدالت کو یہ بتایا کہ آصف زرداری کو کل ایئر ایمبولینس کے ذریعے عدالت میں پیش کریں گے، تو پھر عدالت نے انہیں یہ کہا کہ ہر صورت آصف زرداری کو کل پیش کیا جائے، اور کل پھر ان کی جو ضمانت کی درخواست ہے اس پر سماعت ہوگی۔ تو یہ بڑا ایک اہم ترین معاملہ ہے آصف زرداری کے حوالے سے، لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے کہ ان کی گرفتاری کے امکانات بھی جو ہیں وہ پیدا ہو گئے ہیں۔ ایک طرف یہ معاملہ ہے، اور دوسری طرف ایک اہم ترین اور بڑا معاملہ یہ ہے کہ آصف زرداری، بلاول بھٹو زرداری، مراد علی شاہ، جو سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کے جو ہیں وہ کرتا دھرتا ہیں، ان کی جانب سے بلوچستان کے حوالے سے جو خوفناک سازش ایک سامنے آئی، بلوچستان کی زمینوں کو، ان کے گرین ایریا کو بنجر کرنے کے حوالے سے جو سازش سامنے آئی، کہ کس طرح سے گزشتہ جو ہے وہ 13 برسوں سے جو پانی ہے بلوچستان کا وہ سندھ حکومت کی جانب سے روکا جا رہا ہے۔ اور پہلے کیونکہ بلوچستان میں جو ہے 2008 سے 2013 کے درمیان ان کی کولیشن گورنمنٹ تھی تو کوئی اعتراض سامنے نہیں آیا، پھر 2013 سے 2018 کے درمیان نون لیگ کی کولیشن گورنمنٹ نہیں، پھر بھی کوئی اعتراض سامنے نہیں آیا۔ لیکن اب کھل کر جو بلوچستان حکومت کے ترجمان ہیں انہوں نے یہ واضح کیا ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو سندھ حکومت ہے اور مراد علی شاہ جو وزیر اعلیٰ ہیں، جو جمہوریت اور وفاقیت کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ جو ہے وہ مسلسل بلوچستان کا پانی جو ہے وہ روک رہے ہیں، انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، ہمارے پانی کے اوپر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، اور ہماری جو بنجر زمینیں ہیں، جو ہمارے گرین ایریا ہے، اس کو جو ہے وہ بنجر کرنے کی وہ سازش کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔